شبِ برات، حدیث کے مفہوم کے مطابق اس رات تمام پیدا ہونے والوں اور وفات پانے والوں کے نام لکھ دیے جاتے ہیں۔ اسی رات تمام سال کے نام اعمال آسمان کی طرف اٹھا لیے جاتے ہیں اور اسی رات رکس بھی لکھ دیا جاتا ہے۔ شبِ برات کی صبح کا روزہ رکھا کرو۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ شعبان کی 15ویں شب میں اپنے رحم و کرم سے تمام مخلوق کو بخش دیتا ہے سوائے مشرق اور کینہ رکھنے والوں کے۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔